بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وسیم آصف لاہور ریئل اسٹیٹ کے پلیٹ فارم سے. مائی کانٹیکٹ نمبر از +9232424206. آج میں آپ کو پریزم 10 مرلہ کے بارے میں بتاؤں گا. پریزم 10 مرلہ لوکیشن کیسی ہے, اس میں انویسٹمنٹ اگر آپ کا بجٹ ٹھیک ہے تو اس بلاک میں کرنے چاہیے, اور اگر آپ کا بجٹ ایوریج ہے تو کس جگہ پہ کرنے چاہیے, اور اگر آپ کا بجٹ نارمل ہے تو کس جگہ پہ کرنے چاہیے. سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو 10 مرلہ ہے وہ آر بلاک میں ہے, کے بلاک میں ہے, جے بلاک میں ہے, سی بلاک میں ہے اور ایف بلاک میں ہے. جو آر بلاک میں 10 مرلہ کی کٹنگ ہے 120 فٹ روڈ پہ, ادھر لوگ 85 ڈیمانڈ کرتے ہیں, اور 80 سے 82 کے بٹوین, 83 کے بٹوین جو ہے وہ ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے. ٹرانزیکشن ریٹ 80 سے 83 کے بٹوین ہے. اچھا 10 مرلہ سمجھا جاتا ہے, 120 فٹ روڈ ہے, اپروچ اچھی ہے, کیو بلاک سے آپ نے تھیم پارک سے گزر کے آر بلاک میں انٹر ہونا ہے, اور یہ 120 فٹ روڈ کا 10 مرلہ ہے. اس کی بیک سائڈ پہ بھی 10 مرلہ ہے, اس کا ریٹ کمپیریٹیولی سے کم ہے. وہ فیسنگ 5 مرلہ آ جاتا ہے, 5 مرلہ جو فیسنگ 5 مرلہ ہے اس کا جو ڈرو بیک ہے اس کا ریٹ تھوڑا سا کم ہو جائے گا. اس کے علاوہ آر بلاک میں 2700 کی نمبرنگ میں بھی ہے. ادھر آپ کو 65 سے 75 کے درمیان بھی پلاٹ مل جائے گا. یہ لوکیشن جو ہے وہ اس کی ایوریج سمجھی جاتی ہے. جو آر بلاک میں ہاٹ لوکیشن سمجھی جاتی ہے وہ 120 فٹ روڈ والی زیادہ بہتر سمجھی جاتی ہے. اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں سی بلاک میں. جو سی بلاک کا 10 مرلہ ہے وہ کافی ہاٹ لوکیشن ہے, 80 فٹ روڈ ہے, فیسنگ ایک کنال آپشن ہے, کافی زیادہ ہاٹ لوکیشن سمجھی جاتی ہے. جو بائر ہے 10 مرلہ کا وہ زیادہ ٹارگٹ کرتا ہے اس ایریا کو. جو ادھر اولڈ یوز کلیئر کے ساتھ پلاٹ ہے وہ 85 ڈیمانڈ کرتے ہیں, 82, 83, 84 یہ اس کا ٹرانزیکشن ریٹ ہے. اچھا 10 مرلہ ہے, اس کی بیک پہ بھی جو 10 مرلہ کی اویلیبلٹی ہے, جو بیک پہ جو آر یوز کلیئر کے ساتھ ہے وہ آپ کو 75 تک ملنا چاہیے, اور اگر آرمی اپ ڈیٹ ہے تو وہ 67, 66 کا ادھر ریٹ ہوئے گا. اس کے بعد سیم ایف بلاک میں بھی 80 فٹ روڈ ہے, فیسنگ ایک کنال ہے, لیکن سی کی نسبت ادھر تھوڑا سا ریٹ کم ہے. جو ادھر ریٹ ہے وہ 80 آل پیڈ کے ساتھ 80 فٹ روڈ پہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے, اور اس کے جو پیچھے ہے وہ اولڈ یوز کلیئر کے ساتھ 75, 73 ہے وہ جو اس کا ریٹ ہے. سی کے بعد جو سیکنڈ پریورٹی پہ آتی ہے وہ لوگ ایف بلاک کو دیتے ہیں. اس کے بعد جو ایل بلاک ہے, ایل بلاک میں جو 58 سے لے کے تو 78 تک آپ کو 10 مرلہ مل جائے گا. اس میں کارنر یا کی آپشن شامل نہیں ہے. جو آل یوز کلیئر پلاٹ ہے وہ 78 تک مل جائے گا. جو 58 کی آپشن ہے وہ گریڈ اسٹیشن کے پاس ہے. گریڈ سوسائٹی کی, اگر کوئی سوسائٹی کو فیسنگ کر رہا ہے, نان اسٹینڈرڈ پلاٹ ہے, اور جو 75 سے 76 کے ریٹ ہے وہ اوپر کھڑی پٹیاں جو 1000 کی یا 1100 کی نمبرنگ ہے, اگر اس سے نیچے تھوڑا سا 1300 کی نمبرنگ میں آ جائیں گے تو ادھر آپ کو 68 سے 72 کے بٹوین اول پیڈ کے ساتھ پلاٹ مل جائے گا. اسی طرح جو این پے ہے وہ جے بلاک ہے. جے بلاک میں آپ کو 55 سے لے کر تو 75 تک کا پلاٹ مل جائے گا. جو 55 کا پلاٹ ہے وہ ڈیڈ اینڈ کا پلاٹ ہے, نان اسٹینڈرڈ پلاٹ ہے, آل پیڈ کے ساتھ آپشن ہے, مارکیٹ میں اویلیبل بھی ہے. اگر کسی نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو وہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے. اگر آپ اس کو 5 مرلہ سے بھی کمپیئر کرتے ہیں تو انویسٹمنٹ کے لحاظ سے برا نہیں ہے, آپ کو جو فیوچر میں ہے وہ بینیفٹ دے کے جائے گا. جو فیسنگ رنگ روڈ ہے پلاٹ ہیں وہ آپ کو 65 سے 70, 72 کے بٹوین مل جائیں گے, اور جو اس کی بیک پہ پلاٹ ہے وہ آپ کو جو ہے وہ 65 لاکھ سے 73, 74 کے بٹوین مل جائیں گے. اس میں سارے آل ڈیوز کے, اس میں کارنر کی آپشن شامل نہیں ہے. اگر کوئی کارنر ہوئے گا تو اس کا الگ ریٹ ہوئے گا.
ये एक कंपैरिजन था जो हमने प्रिज्म 10 मरला का किया। इसी तरह के ब्लॉक में भी जो 10 मरला है वो भी एक छोटी नंबरिंग में है। जो इधर का रेट है वो भी आपको 60 लाख से लेकर तो 75 तक का मिल जाएगा। इसमें एक तो 116-17 की नंबरिंग से 308-9-10 तक की नंबरिंग में प्लॉट है जो इधर का रेट है वो आपको 62-63 से लेकर तो 75 ऑल पेड के साथ चीज़ मिल जाएगी। और इसकी जो ऑपोजिट साइड है रिंग रोड वाली साइड उधर भी 10 मरला अवेलेबल है, उधर भी आपको 75 में जो वो 10 मरला की काफ़ी अच्छी ऑप्शन मिल जाएगी। तो टाइम है इन्वेस्टमेंट का करनी चाहिए। जो प्राइजेस हैं वो 5 मरला से और 10 मरला का आप कंपैरिजन करते हैं तो आपको काफ़ी अट्रैक्टिव लगती हैं। 10 मरला की ऑप्शन जो अप्रीजम है वो लिमिटेड सी अवेलेबल है, तो अगर आपके पास है इन्वेस्टमेंट तो आपको इसको ज़रूर बाय करना चाहिए। अगर आपका फेज़ 9 प्रिज्म में कोई 10 मरला का प्लॉट है उसकी वैल्यूएशन के लिए आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये लाहौर रियल एस्टेट का यूट्यूब चैनल है, इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और इस तरह जो हमारी मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी उसे हम आपको टाइम टू टाइम आगाह करते रहेंगे। वसीम आसिफ +92 322 4222 046 मेरा नंबर है। शुक्रिया, जल्ला हाफिज़।